السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَذَا الْبَلَدَ آمِنًا وَاجْنُبْنِي وَبَنِيَّ أَنْ نَعْبُدَ الْأَصْنَامَ. محترم ناظرین، سامعین، 13ویں پارے کا خلاصہ پیش کیا جا رہا ہے. اس پارے کی ابتدا میں اللہ رب العالمین نے حضرت یوسف علیہ الصلاۃ والسلام کے بہترین قصے کا خاتمہ پیش کیا ہے. حضرت یوسف علیہ الصلاۃ والسلام کی پاک دامنی جب ظاہر ہو گئی، بادشاہ نے، عزیز مصر نے سمجھ لیا تو ایک پیشکش کی، اِنَّكَ الْيَوْمَ لَدَيْنَا مَكِينٌ امین، کہ آپ کے لیے ہمارے پاس آفر ہے، آپ جو حاصل کرنا چاہیں، جو بولنا چاہیں، جو لینا چاہیں وہ لے سکتے. کہا اجعلنی علی خزائن الارض، مجھے زمین کے خزانے کا مالک بنا دیجئے. خزانہ کے مالک بنا دیے گئے، وزیر خزانہ بن گئے. قحط سالی شروع ہو گئی، قحط سالی کا دور آیا. قید سالی کے بعد حضرت یوسف علیہ الصلاۃ والسلام کے یہ بھائی جنہوں نے انہیں کنویں میں ڈالا تھا، وہ مصر میں آئے، اور مصر کے وزیر خزانہ حضرت یوسف علیہ الصلاۃ والسلام تھے. یوسف علیہ الصلاۃ والسلام کو ان کے بھائی پہچان نہیں سکے، اور یہ پہچان گئے، لیکن یوسف علیہ الصلاۃ والسلام نے ظاہر نہیں کیا بلکہ دریا دلی کا مظاہرہ کیا، اور انہیں گلہ بھی دیا، انہیں ان کے پیسے بھی واپس کر دیے، اور بنیامین کو ساتھ ہی میں لے کر آنے کی نصیحت کی کہ تمہارا ایک جو اور بھائی ہے اس کو بھی لے کر آنا. جب یہ بھائی گئے اور اگلی بار آنے کے وقت کہا کہ بادشاہ نے، وزیر خزانہ نے ہمارے اس بھائی کو بھی بلایا ہے، تو باپ نے پھر سے ڈر کا اظہار کیا، لیکن بالآخر غلے اور اناج کی خواہش میں بھیج دیا گیا. اخوان یوسف دوبارہ مصر میں آئے. یوسف علیہ الصلاۃ والسلام نے اپنے بھائی بنیامین کو اپنے پاس روکنے کے لیے پلاننگ کر رکھی تھی، وہ پلاننگ کامیاب ہوئی. اس طریقے سے ایک اور بیٹا حضرت یعقوب علیہ الصلاۃ والسلام کا، یوں سمجھیے، ظاہری آنکھوں سے غائب ہو گیا. یعقوب علیہ الصلاۃ والسلام کی بے قراری مزید بڑھ گئی، اور انہوں نے کہا وَتَوَلَّ عَنْهُمْ وَقَالَ يَا أَسَفَا عَلَى يُوسُفَ وَبَيَّضَتْ عَيْنَاهُ مِنَ الْحُزْنِ فَهُوَ كَظِيمٌ. بڑے پریشان ہوئے، اتنا روئے کہ ان کی بصارت ختم ہو گئی، آنکھوں کی بینائی سے وہ محروم ہو گئے. قال انما اشكو بثي وحزني الى الله واعلم من الله ما لا تعلمون. لیکن انہوں نے کہا کہ میں اپنے رنج و غم کی شکایت صرف اللہ سے کرتا ہوں، اور میں اللہ کے تعلق سے وہ باتیں جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے. اخوان یوسف تیسری بار مصر میں جانے کے لیے تیار ہوئے، تو حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام نے انہیں نصیحت کی، کہا یا بنی اذهبوا فتحسسوا من یوسف واخیه ولا تیأسوا من روح اللہ. کہا اے میرے بیٹو، جاؤ مصر جاؤ، لیکن مصر جاتے ہوئے راستے میں یوسف اور اس کے بھائی کو تلاش کرتے ہوئے جانا، اور اللہ کی رحمت سے کبھی بھی مایوس مت ہو. انہ لا ییأس من روح اللہ الا القوم الکافرون، اس لیے کہ اللہ کی رحمت سے صرف کافر مایوس ہوتے ہیں. جب یہ بھائی مصر میں پہنچے، یوسف علیہ الصلاۃ والسلام نے ان سے سوال کیا، اس لیے کہ محبت ظاہر ہو رہی تھی، سوال کیا، بھائیوں نے جواب بھی دیا، اور یوسف علیہ السلام نے ان سے پوچھا حل علم تم ما فعلتم بیوسف واخیہ اذ انتم جاہلون، کہ تمہیں معلوم ہے کہ تم نے یوسف اور اس کے بھائی کے ساتھ کیا کیا جب تم نادان تھے. تو وہ لوگ سمجھ گئے کہ ہماری ان باتوں کا علم ہمارے سوا، یوسف کے سوا تو کسی اور کو نہیں، ہو نہ ہو یوسف ہے. قالوا اینک لانت یوسف، تو کہا لگتا ہے کہ آپ ہی یوسف ہیں. قال انا یوسف وهذا اخي، کہا ہاں میں یوسف ہوں اور یہ میرا بھائی ہے، اللہ نے ہمارے اوپر احسان کیا. انه من یتقی ویصبر فان اللہ لا یضیع اجر المحسنین، جو اللہ کا تقوی اختیار کرتا ہے، صبر کرتا ہے، تو اللہ محسنین کے اجر کو ضائع نہیں کرتا ہے. باپ اور بیٹے کی ملاقات ہوئی، اور 11 بھائیوں نے اور ایک ماں نے، ایک باپ نے سجدہ کیا. تو حضرت یوسف علیہ الصلاۃ والسلام نے کہا یا ابتی ہذا تعویل الرؤیا یا من قبل، کہا اے میرے ابو جان، یہ بچپن میں جو میں نے خواب دیکھا تھا کہ 11 ستارے، ایک سورج، ایک چاند مجھے سجدہ کر رہے ہیں، دیکھیں آج یہ اس کی تعبیر ہماری زندگی میں ظاہر ہو رہی ہے. یوسف علیہ الصلاۃ والسلام نے نبی ہونے کے باوجود، اتنے عظیم منصب پر ہونے کے باوجود بھی اللہ سے دعا کیا، رب قد آتیتنی من الملک وعلمتنی من تعویل الحدیث فاطر السماوات والارض انت ولی فی الدنیا والآخرہ
توفنی مسلما والحقنی بالصالحین، کہا اللہ مجھے تو اسلام کی مسلمان کی حالت میں تو مجھے وفات دے اور مجھے نیک اور اچھے لوگوں میں شامل کر لے۔ اس طریقے سے یہاں پر سورہ یوسف اور یہ بہترین قصہ اپنے اختتام کو پہنچتا ہے۔ ہم اور آپ کو چاہیے، بلکہ ہم میں سے ہر ایک کو چاہیے کہ یہ بہترین قصہ پڑھے، تفسیر پڑھے، ترجمے کے ساتھ پڑھے، اور اس سے ملنے والے اسباق جو ہیں، صبر، تقوی کی فضیلت، اللہ کی مرضی کے مطابق زندگی گزارنا، آزمائشوں پر صبر کرنا، اور اللہ کی رحمت کا یقین، اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہونا، یہ ساری تعلیمات آپ کو اس بہترین قصے میں مل جائیں گی۔ اس کے بعد سورہ رعد شروع ہوتی ہے، سورہ نمبر 13۔ اس سورہ کی ابتدا میں اللہ نے اپنی مختلف نشانیوں کا، مختلف نعمتوں کا تذکرہ کیا ہے، اور پھر آیت نمبر 11 میں اللہ نے ایک حقیقت بیان کی، ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسہم، کہ بے شک اللہ اس قوم کی حالت نہیں بدلتا جب تک کہ وہ قوم خود اپنی حالت کو تبدیل نہ کر لے۔ جنت اور جہنم میں لے جانے والے اعمال اللہ نے آیت نمبر 19 سے 25 تک میں بیان کیے ہیں، کہ وعدے کو پورا کرنا، وعدے کو نہ توڑنا، صلہ رحمی کرنا، رب سے ڈرنا، قیامت کے عذاب سے ڈرنا، ان ساری چیزوں سے ڈرنے والے کے لیے اللہ رب العالمین نے جنت تیار کر رکھی ہے۔ اور جو لوگ وعدے کو توڑتے ہیں، رشتہ داری کو توڑتے ہیں، زمین میں فساد پھیلاتے ہیں، اولئک لہم اللعنۃ ولہم سوء الدار، ایسے لوگوں کے لیے برا ٹھکانہ ہے اور ایسے لوگوں پر لعنت ہے۔ آیت نمبر 28 میں اللہ رب العالمین نے کہا، الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، کہ اللہ کے ذکر سے ہی دلوں کو اطمینان حاصل ہوتا ہے۔ پھر آیت نمبر 38 میں اللہ رب العالمین نے اس بات کا تذکرہ کیا ہے کہ سارے کے سارے انبیاء بشر تھے، انسان تھے، اور سب کی اپنی ذریت، اپنا خاندان، قبیلہ، بیوی اور بچے تھے۔ وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلًا مِّن قَبْلِكَ وَجَعَلْنَا لَهُمْ أَزْوَاجًا وَذُرِّيَّةً، کہا کہ آپ سے پہلے جتنے بھی پیغمبر اور رسول آئے سب کے سب بیوی بچوں والے تھے۔ یہاں پر سورہ رعد ختم ہوتی ہے، اس کے بعد سورہ ابراہیم سورہ نمبر 14 کا آغاز ہوتا ہے، اور اس کی ابتدا میں بھی اللہ رب العالمین نے پہلے اپنی تعریف، اپنا انٹروڈکشن کچھ پیش کیا ہے، پھر حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم کا تذکرہ کیا ہے، اور پھر ایک ایسی قوم کا تذکرہ کیا ہے کہ جس کے پاس اللہ رب العالمین نے کچھ پیغمبروں کو بھیجا، پیغمبروں نے انہیں دین کی دعوت دی تو ان لوگوں نے انکار کر دیا اور کہا، لَنُخْرِجَنَّكُم مِّنْ أَرْضِنَا أَوْ لَتَعُودُنَّ فِي مِلَّتِنَا، کہا ہم تمہیں تمہاری زمین سے نکال دیں گے، یا تو تم ہمارے مذہب میں، ہمارے دین میں پلٹ آؤ، یعنی ہم تمہارا دین قبول نہیں کریں گے، بلکہ الٹا تمہیں ماریں گے اور تمہیں اس ملک سے نکال دیں گے، یا تم ہمارے دین میں واپس چلے آؤ۔ اللہ نے کہا، فَأَوْحَى إِلَيْهِمْ رَبُّهُمْ لَنُهْلِكَنَّ الظَّالِمِينَ، اللہ نے ان پیغمبروں کی طرف وحی کی کہ ہم ضرور بھی ضرور ظالموں کو ہلاک کریں گے، وَلَنُسْكِنَنَّكُمُ الْأَرْضَ مِن بَعْدِهِمْ، اور اس زمین کا ان کے بعد تمہیں مالک بنا دیں گے اور اس زمین پر تمہیں رہنے کا حق دے دیا جائے گا، لیکن کس کے لیے؟ ذَلِكَ لِمَنْ خَافَ مَقَامِي وَخَافَ وَعِيدِ، جو میرے سامنے کھڑا ہونے سے ڈرے اور میری دھمکیوں سے ڈرے، ایسے بندے کے لیے میں نے یہ وعدہ کیا ہے، عام بندوں کے لیے یہ وعدہ نہیں ہے۔ آیت نمبر 18 میں اللہ نے کافروں کے اعمال کی مثال بیان کی ہے۔ آیت نمبر 21 سے 22 میں جہنمیوں کا آپسی مکالمہ اور جہنمیوں سے شیطان کی گفتگو کا تذکرہ کیا گیا ہے۔ آیت نمبر 24 سے 27 میں کلمہ طیبہ اور کلمہ خبیثہ کی مثال پیش کی گئی ہے۔ کلمہ طیبہ یعنی لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، اس کا فائدہ کیا ہوتا ہے، اس کے اثرات انسانی زندگی پر کیا ہوتے ہیں، یہ اللہ نے بیان کیا ہے۔ کلمہ خبیثہ کی مثال کیا ہے، یعنی جو انسان اس کلمہ طیبہ کے خلاف جو باتیں شیطانی راستوں پر جاتا ہے، اپنی خواہشات کی اتباع کرتا ہے، اس کی مثال کیا ہے، اللہ رب العالمین نے وہ بیان کیا اور اس کے نقصانات کیا، اس کا تذکرہ کیا ہے۔ آیت نمبر 32 سے 34 میں اللہ نے اپنی کئی احسانات کا تذکرہ کیا ہے، آسمان و زمین کی تخلیق، آسمان سے بارش کا نزول، پھر اس کے ذریعے مختلف طرح کے پھل فروٹ زمین سے نکالنا، غلے نکالنا، اور سمندر میں کشتی کا چلنا، نہروں کا جاری کرنا، سورج اور چاند کی تخلیق، رات اور دن کی تخلیق، یہ ساری چیزیں۔ پھر اللہ نے کہا، وَآتَاكُم مِّن كُلِّ مَا سَأَلْتُمُوهُ، اور جو چیز بھی تم نے مانگا اللہ سے، وہ اللہ نے وہ ساری چیزیں دے دی، یعنی تمہاری ضرورت کی اللہ نے ساری چیزیں تمہیں دے رکھی ہیں۔ وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اور اگر تم اللہ کی نعمتوں کو شمار کرنا چاہو، گننا چاہو، لا تحصوها، تو نہیں کر سکتے، ان الانسان لظلوم کفار، بے شک انسان اللہ کی نعمتوں پر ناشکری کرنے والا ہے۔ آیت نمبر 35 سے 41 میں، یعنی
تقریباً 7 آیتوں میں اللہ نے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی دعاؤں کا تذکرہ کیا ہے، دعا مانگی کہ اللہ اس شہر کو امن و امان والا بنا دے، یعنی مکہ شہر کو امن و امان والا بنا دے۔ دوسری دعا کی کہ اللہ مجھے اور میری اولاد کو بتوں کی پرستش اور بتوں کی عبادت سے بچا لے۔ تیسری دعا یہ کی ربنا لیقیم الصلاۃ فاجعل افئدۃ من الناس، یعنی مکہ کے تعلق سے دعا کی کہ اللہ لوگوں کے دلوں میں اس کی محبت بھر دے تاکہ لوگ یہاں پر آئیں۔ چوتھی دعا کی وارزقہم من الثمرات، اے اللہ پھلوں کے ذریعے انہیں روزی عطا فرما تاکہ یہ تیرا شکر ادا کر سکے۔ چوتھی دعا یہ کی کہ اللہ تو ساری چیزیں جانتا ہے، ظاہر و باہر ساری چیزیں جانتا ہے، تو اور بے شک تو دعاؤں کا سننے والا ہے، تو اے اللہ مجھے اور میری ذریت کو نمازوں کی پابندی کرنے والا بنا دے۔ چھٹی دعا کی ربنا وتقبل دعا، کہ اللہ ہم جو دعائیں مانگ رہے ہیں اللہ ہماری ان دعاؤں کو قبول کر لے۔ اور ایک دعا کی ربنا اغفر لی ولی والدی ولی المؤمنین یوم یقوم الحساب، پوری دنیا کے مسلمانوں کے لیے، مومنوں کے لیے، مرد اور عورتوں کے لیے دعا کیا کہ اللہ مجھے معاف کر دے، میرے والدین کو معاف کر دے اور دنیا کے تمام مسلمانوں کو، مومنوں کو معاف کر دے۔ کب؟ یوم یقوم الحساب، جس دن قیامت قائم ہوگی۔ اللہ نے آیت نمبر 44 سے آیت نمبر 52 یعنی اس سورہ کے آخر تک، بلکہ اس پارے کے آخر تک اللہ نے قیامت کے دن کافروں اور ظالموں کی حسرت کا تذکرہ کیا ہے اور ان کا انجام بیان کیا ہے۔ اور اس سے پہلے اللہ نے ایک بات ہی بیان کی کہ اللہ کو ظالموں کے اعمال سے غافل مت سمجھو، وَلَا تَحْسَبَنَّ اللَّهَ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ انما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الابصار، کہ آپ اللہ کو ظالموں کی حرکتوں سے، ان کے کرتوت سے غافل مت سمجھیں، وہ انہیں مہلت دیتا ہے اس دن کے لیے جس دن نگاہیں جھک جائیں گی۔ اس لیے ظالموں کو اللہ رب العالمین ضرور ہلاک و برباد کرتا ہے اگر وہ اپنے ظلم سے توبہ نہیں کرتے ہیں، اگر وہ اللہ سے اپنے گناہوں پر معافی نہیں مانگتے ہیں۔ اس لیے ہمیں ظلم سے بچنا چاہیے، کفر سے بچنا چاہیے، شرک و بدعات سے بچتے ہوئے صراط مستقیم والی زندگی اختیار کرنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ مجھے اور آپ کو قرآن و حدیث کی تعلیمات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ صلی اللہ علیہ نبی الکریم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔